السلام علیکم قدرمند کتن کو قدرمند کتن کو دا کرونا چې کما لړۍ دا پاغه کې مونږ سره چا چا مرسته کړې دا او مونږ د هغه شکریہ په کومه طریقه ادا کو تاسو دا ویډیو ګورئ او د دې نه پس بیا راځئ۔ کرونا سے لڑائی میں دوسرے ممالک کے تجربات ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ مل کر کوشش کرنے سے ہم بھی وائرس کا پھیلاؤ پاکستان میں کم کر سکتے ہیں، اور جس دن ایسا ہوا تو اس کی وجہ وہ سپاہی ہوں گے جو دن رات ہماری حفاظت اور علاج کے لیے انتھک محنت کر رہے ہیں۔ ان میں کرونا کے مریضوں کا علاج کرتے ڈاکٹرز اور نرسز، ایمبولینس ڈرائیورز، لیبورٹری پروفیشنلز، ہیلپ لائن پر بیٹھے ورکرز، دوسروں تک راشن پہنچاتے عام شہری، ڈاکٹروں کے لیے حفاظتی کٹ سیتے درزی، صفائی ستھرائی کرنے والا عملہ، پولیس، دکاندار اور دن رات ضروری معلومات پہنچاتے صحافی وغیرہ شامل ہیں۔ ان کی شاندار خدمات کا شکریہ ادا کرنے کا ایک بہترین طریقہ احتیاطی تدابیر پر بھرپور عمل کرنا ہے۔ ان میں اپنے ہاتھوں کو باقاعدگی سے دھونا اور سماجی دوری اختیار کرنا ہے، کیونکہ مل کر کوشش کرنے سے ہی ہم کرونا کو شکست دے پائیں گے۔ قدر مند کتون کو ویڈیو تاسو وکړه، امید ساتم چې دا ویڈیو کوم ډیر زیاته خوښي په کار دغه چې مونږ د خلکو ډیر زیات خیال ساتو۔ دا ویڈیو نور خلکو سره هم شیر کړئ چې هر چرته اوسې الله خوشاله ساته۔ تل بر ریڈیو سی، تل اللہ پامه۔